فقیر مصطفیٰ ہوں میں، یہ دنیا کیا سمجھتی ہے؟ فقیر مصطفیٰ ہوں میں، یہ دنیا کیا سمجھتی ہے؟ فقیر مصطفیٰ ہوں میں، یہ دنیا کیا سمجھتی ہے؟ مدینے کا گدا ہوں میں، یہ دنیا کیا سمجھتی ہے؟ جہاں پر یہ صدا کرنے کی نوبت بھی نہیں آتی، جہاں پر یہ صدا کرنے کی نوبت بھی نہیں آتی، وہاں سے مانگتا ہوں میں، یہ دنیا کیا سمجھتی ہے؟ مدینے کا گدا ہوں میں، یہ دنیا کیا سمجھتی ہے؟ مدینے شہر کی مٹی سے آتی یہ صدا اکثر، مدینے شہر کی مٹی سے آتی یہ صدا اکثر، مجھے کھا لو شفا ہوں میں، یہ دنیا کیا سمجھتی ہے؟ مدینے کا گدا ہوں میں، یہ دنیا کیا